سیلفیز لینے کے لیے حیدر علی موجود ہیں, عمر خان موجود, سمین گل موجود ہیں. بڑا اچھا شاٹ, کور ڈرائیو بیک فار شاٹ, گیند چار رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر. دس از این ایکسیلنٹ سٹارٹ, تھوڑی سی شارٹ گیند تھی اور بیک فٹ پہ بڑا اچھا شاٹ کھیلا حارس نے چار رنز کے لیے. ایک بڑا تاریخی ٹورنامنٹ جس کا سیمی فائنل میچ. اس وقت گیند کو کٹ کر دیا, بڑا خوبصورت شاٹ, ڈیلیکیٹ کٹ کیا ہے تھرڈ مین باؤنڈری پہ, چار رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر. حارس جنہوں نے خوبصورت کور ڈرائیو پہ چوکا لگایا, اس مرتبہ انہوں نے ثابت کیا کہ صرف بڑے شاٹس نہیں لگاتے, چیٹی بیٹس مین بھی ہیں. اور اس گیند کو کھیل دیا تھرڈ مین پہ چار رنز کے لیے. تماشا شاٹ, گیند باؤنڈری لائن سے باہر. سیمی فائنل میں آپ اندازہ, اوورز میں چھکا لگ گیا ہے. واٹ اے شاٹ بائی حارس, آل دی وے فار سکس. آخری بال پہ میچ ون کیا آج دونوں ٹیمیں آمنے سامنے. بڑا خوبصورت شاٹ, سیٹ شاٹ اور گیند باؤنڈری لائن سے باہر. ایک اور چھکا حارس کے بلے سے نکلتا ہوا, میگنیفیسنٹ شاٹ ونس اگین. سلائٹلی اوور پچ, پچھلی دو بالیں بڑی اچھی تھی لیکن اس مرتبہ اوور پچ سیدھی بال, اور اسے لانگ آف کے باہر پہنچا دیا. سفیان کی پہلی بال پہ بڑا خوبصورت شاٹ, اینڈ اٹس آؤٹ آف ایئر, گوئنگ گوئنگ, اٹس گون اینڈ گون فار اے سکس. واٹ اے شاٹ محمد حارس, انادر میکسیمم میگنیفیسنٹ شاٹ. تمام انعامات کے علاوہ پاکستان سپورٹس سے بھی بہترین پلیئرز کو ایوارڈز دیے جائیں گے. سویپ کر دیا, اچھا شاٹ, مشکل ہوگی فیلڈر کے لیے, ڈیپ پوائنٹ لیگ پہ گیند باؤنڈری لائن سے باہر. اس گن اوور دی فینس آف فور, بیوٹیفل شاٹ. وہاں پہ ہمارے کرکٹ فین سینئر سٹیزن موجود تھے, ڈائیو لگائی انہوں نے. بولر ہیں کامران غلام. او مائی ورڈ, واٹ اے شاٹ, اینڈ اٹس آل دی وے فار سکس, سٹریٹ ڈاؤن دی گراؤنڈ, انادر سکس آف دی بیٹ آف محمد حارس. اٹس ا گریٹ شاٹ اینڈ سکور مووز آن.